अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। दिस इज़ सायरा सैयद विद यू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे, मज़े में होंगे। अल्लाह ताला इस बाबरकत महीने में, रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने में आप सबको खुश हो और आबाद रखें। आमीन सुम आमीन। और मुझे भी दुआ में ज़रूर याद रखें और मैं आप सबको भी दुआ में ज़रूर याद रखती हूँ, पूरी मुस्लिम उम्मत को। और आज का मेरा टॉपिक है कि माँ और बीवी के दरमियान सबसे ज़्यादा हक़ किसका है। और आज एक ऐसी मैं वीडियो देख रही थी मुफ्ती साहब की, तो उनका नाम मैं मेंशन नहीं कर रही हूँ, बट मुझे उनकी बातें कहीं हद तक समझ आएँ, तो मैंने सोचा क्यों ना आपसे भी ये बात मैं शेयर करूँ कि एक मुफ्ती साहब हैं, उनके पास एक साहब का फ़ोन आया और वो परेशान हाल थे बहुत ज़्यादा कि अपनी बीवी और माँ को लेकर, कि आज जो है वो उस बंदे ने जो उनसे बयान किया, उनकी परेशानी ये थी कि आज मेरी माँ और बीवी का जो है ना बहुत ज़्यादा सख्त लड़ाई हो गई, लड़ाई झगड़ा हो गया। और उस बंदे को ये पता था, वो ये कह रहा था कि मेरी माँ गलत है, मगर मैं क्या करूँ, वो मेरी माँ है, मैं इज़्ज़त करता हूँ, मोहब्बत करता हूँ, दोनों से मोहब्बत करता हूँ, लाइक मेरी माँ से और अपनी बीवी से। और बीवी मेरी बहुत रोई है, बहुत परेशान है, तो क्या करना चाहिए। तो मुफ्ती साहब ने ये तमाम जो सूरत हाल थी और सब सुनने के बाद उन्होंने ये जवाब दिया कि बहरहाल माँ माँ है और माँ का हक़ माशाल्लाह से सबसे पहले आप पे माँ का हक़ है, आपकी माँ का आप पे सबसे ज़्यादा हक़ है। और उसके बाद 3 बार ये लाइक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये कहा है, तुम पर तुम्हारी माँ का हक़ सबसे पहले है, तुम्हारी माँ का, तुम्हारी माँ का और तुम्हारी माँ का हक़ तुम पर सबसे पहले है। लाइक इंसान पे, आदमी पे उसकी माँ का हक़ है। उसके बाद दुनिया के तमाम रिश्ते आ जाते हैं, लाइक वाइफ़ हो गई। और तो 3 बार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम पर तुम्हारी माँ का हक़ है। और उसके बाद दुनिया के तमाम रिश्ते आ जाते हैं, जिसमें बीवी आ जाती है, बेटी आ जाती है, बहनें आ जाती हैं और खाला, नानी, तमाम ख़ानदानी आपके रिश्ते आ जाते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि जब उस बंदे ने जो सवाल किया, तो मुफ्ती साहब ने कहा कि इसका सिंपली हल है कि आप जो है ना घर अलग कर दिया जाए, दोनों को अलग-अलग कर दिया जाए। जहाँ 2 औरतें ऑब्वियसली रहेंगी, वहाँ पे जो है ना ज़रूर खटपट होती है, ज़रूर छोटी-मोटी लड़ाइयाँ होती हैं। कभी माँ सही होती हैं तो कभी बीवी गलत होती हैं, कभी बीवी गलत होती हैं तो कभी माँ सही होती हैं। कुछ इस तरह की लड़ाई झगड़े हर घर में छोटे मोटे ये किस्से होते रहते हैं। एनी हाउ, टू कम टू द पॉइंट के मुफ्ती साहब ने कहा कि उसके बावजूद आप जो है अपनी माँ को जो है ना उस पर आप ऊंची आवाज़ में बात कर सकते हैं, उनका एहतराम लाजमी करना है, भले वो गलत हो। आप किसी वक्त सुकून से बैठ के अपनी अम्मी को ज़रूर समझाइए कि आप गलत थी, आपने उस वक़्त गुस्से में ये बात गलत कह दी, या सो एंड सो जो भी फड्डा और लड़ाई हो, तो फिर जो है ना आप बाद में ये चीज़ें समझाई जाएँ अब उनको। और उसके बाद जो है, तो उन्होंने फरमाया कि आप बीवी को घर अलग लेके दे दें, ताकि जो है ना दोनों में ये लड़ाई झगड़े कम हो जाएँ, और आप ज़रूर अपनी माँ के हुकूक़ अदा करें और अपनी बीवी के भी हुकूक़ अदा करें। तो उस बंदे ने मुफ्ती साहब से ये सवाल किया कि मेरी जो बीवी हैं वो कहती है लड़ाई झगड़े में बहुत रोई हैं, उन्हें बहुत दुःख है, बहुत ही परेशान है वो माँ की बातों से। तो उन्होंने अब ये डिसाइड किया कि घर अलग लेके दो। दूसरा कि मैं नहीं मिलूँगी तुम्हारी माँ से, और मेरे बच्चे भी नहीं मिलेंगे तुम्हारी माँ से, और तुम भी नहीं जाओगे। तो मुफ्ती साहब ने कहा यहाँ तक तो ठीक था कि वो अलग हो गई, कि उनको घर चाहिए अलग, जो कि हमारा इस्लाम भी कहता है कि आप बीवी को एक रूम पूरा आप एक कमरा दें, और एक उसका उमूर ख़ानादारी के लिए उसको किचन वगैरह सेट करके दें। वो हमारा इस्लाम भी यही कहता है कि उसको प्राइवेसी दें, ताकि वो सुकून से अपनी ज़िंदगी गुजारे, क्योंकि उसने भी आपके बच्चे पालने होते हैं। मगर जहाँ ये बात ये आ जाती है कि बीवी आप पे ये ऑर्डर कर रही है कि तुम अपनी माँ से नहीं मिलोगे और तुम्हारे बच्चे भी नहीं मिलेंगे, तो ये सरासर गलत है बिल्कुल। इस चीज़ को लेके तो फिर मुफ्ती साहब ने कहा कि फिर तो आप उसको जो है ना उसको सही करें अपनी बीवी को, क्योंकि उसका फिर यहाँ से कुछ दिमाग जो है वो थोड़ा बहुत ख़राब है। भले माँ गलत हो, भले माँ ने गलत किया, गलत कोई इल्ज़ाम लगाया, झूठ बोला, सख्ती की, झूठ फरेब से काम लिया, मगर ना भूलें कि वो आपकी माँ है और आपको अपनी माँ के हुकूक़ अदा करने हैं। आपकी माँ माँ है। आप जब उसके एहसानात को ना भूलें, अपने माँ बाप के एहसानात को ना भूलें। बंदा, मैं आदमी की बात नहीं करी, मैं तमाम इसमें लड़कियां, बच्चे,
بڑے تمام لوگ اس میں شامل ہیں، تمام مرد حضرات جو شادی شدہ ہیں، جو عورتیں ہیں، سب نہ عورتیں یہ جاہلانہ جو ہے وہ ڈیمانڈز کریں کہ ہمیں پورا الگ کر کے دو. خواہ مخواہ کا شوہر پہ جو ہے نا برڈن ہے ایک طرح سے. آج کا شوہر جو ہے وہ کتنی مشکلوں سے انسان کماتا ہے، اپنے گھر چلاتا ہے، اپنے بچوں کی اسکولنگ کر رہا ہے، اپنے بچوں کو کھانا کھلاتا ہے، اپنے بیوی بچوں کو شاپنگ کراتا ہے، کھانا کھلاتا ہے. تمام چیزیں کرنے کے باوجود اگر یہ ڈیمانڈ ہو کہ ہمیں الگ گھر لے کے دو اور اس طرح کی فالتو ایکسٹرا ڈیمانڈز ہو تو کتنا آدمی کے اوپر برڈن پڑ جائے گا. دوسری بات کہ آپ یہ نہ بھولیں کہ آپ بھی، عورتوں کو میں کہہ رہی ہوں کہ آپ یہ نہ بھولیں کہ آپ بھی ایک ماں ہیں. آپ بھی کل کو بڑی ہوں گی، آپ کی بھی بہو آئے گی اور وہ بھی اس طرح اگر آپ نے اس کے ساتھ کیا تو آپ کا بھی بیٹا اس طرح، آپ کے بھی بیٹے کی بیوی یہ کہہ سکتی ہے کہ ہمیں گھر الگ لے کے دو، اور آپ بھی اپنی ماں سے نہیں ملیں گی، وہ بھی آپ کو نہیں ملنے دے گی آپ کی بہو. تو یہ جو ہسٹری ریپیٹس کہتے ہیں کہ ہسٹری ریپیٹس، تو اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں اعتدال سے کام لینا چاہیے. تمام لڑکیوں کو، تمام مرد حضرات کو، تمام عورتوں کو اعتدال سے کام لینا چاہیے اور نظم و ضبط سے کام لینا چاہیے اور دماغی طور پہ سکون سے سوچنا چاہیے. لڑائی جھگڑے نہیں کرنے چاہیے. اور اچھا میں کہاں سے کہاں چلے گئی، کہنے کا مطلب یہ تھا، ان کا قصہ تو پورا ہوا نہیں کہ وہ بات پوری ہو جائے، کہ مفتی صاحب نے جب یہ سنا کہ جب اس نے عورت نے یہ کہا ہے کہ تم بھی نہیں ملو گے، بچے بھی نہیں ملیں گے، تو انہوں نے تمام جو ہے وہ ماں کی جو ہے نا لحاظ سے جو احسانات ہیں انہوں نے وہ گنوا دیے کہ بیوی تو آپ کی لائف میں بہت بعد میں آتی ہے. پہلے آپ کی ماں نے آپ کو، اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے ذریعے ہماری ماں کے، ذریعے ہمارے ماں باپ کے، اور ہمیں رزق دینے والا اللہ ہے، مگر ذریعے ہمارے ماں باپ کے. جو ہمارے فادرز جو ہیں وہ ہمارے لیے بچپن میں کما کے لا کے کھلانا پلانا، کلوتھنگ کرنا، اسکولنگ کرنا، جوان کرنا، پھر شادیاں کرنا، تمام چیزیں ہمارا باپ نبھاتا ہے اور ہماری ماں ہمیں پالتی ہے. تو ماں باپ کو پیار بھری نظروں سے دیکھنے، ایک دفعہ دیکھنے کا ثواب جو ہے وہ ایک حج کے برابر ہمارے اسلام میں جو ہے وہ، اپنے ماں باپ کو اگر آپ پیار بھری نظروں سے دیکھیں تو اس کا ثواب ہے، ایک حج کا ثواب آپ کو ملتا ہے. تو سوچیے آپ کتنا بڑا یہ مقام ہے ہمارے ماں باپ کا. ماں کے پاؤں تلے جنت ہے، ماں کے پاؤں تلے جنت ہے، تو کتنا بڑا ہے مقام ہماری ماں کا، جس کو ہم تنگ پریشان، جس کے ہم اوپر کتنی آرام سے شاؤٹ کرتے ہیں، جس کے اوپر ہم آرام سے تہمت لگا دیتے ہیں، جس کے اوپر ہم آرام سے ناراض ہو جاتے ہیں، اور جس کے اوپر ہم کیا کچھ نہیں کرتے. آپ ذرا سوچیں. میں ان کو نہیں کہہ رہی کہ جو بندے اچھے ہیں، جو لوگ فرما بردار اولاد ہے، وہ بہت اچھی بات ہے. اللہ تعالیٰ تیرا شکر ہے کہ دنیا میں فرما بردار اولادیں بھی شامل ہیں، موجود ہیں ماشاءاللہ. میں ان کی بات کر رہی ہوں جو نافرما بردار ہیں، نافرمان ہیں، جو لوگ اپنی ماؤں کو چلا کے بات کرتے ہیں، شاؤٹنگ کرتے ہیں، ان کو لوگوں کے سامنے شرمندہ کر دیتے ہیں، بے عزت کر دیتے ہیں، بہوؤں کے سامنے کہہ لو، ریلیٹیوز کے سامنے کہہ لو، کسی کے بھی سامنے. تو پلیز خدا را اپنی ماؤں کی عزت کریں، اپنی ماؤں کی جو ہے وہ بات کو مانیں اور ان کو پیار سے سمجھائیں. دیکھیں جب آپ چھوٹے تھے، چاہے وہ بچہ ہو، لڑکا ہو یا عورت ہو، یا میں ہوں یا آپ ہیں کوئی، تو ہم جب چھوٹے تھے تو جب ہماری مائیں ہم رو کے ہر چیز اپنی منواتے تھے، تو ہماری مائیں ہمیں فوراً، جب روتا ہے بچہ تو ماں کس طرح جھپٹ کے اسے اٹھا کے اپنے سینے سے لگا لیتی ہے، اس کی ہر بات مان لیتی ہے. کیوں؟ اس کی وہ 10 دفعہ ایک سوال کرتا ہے، ماں اور باپ دونوں جو ہیں وہ جوابات دیتے رہتے ہیں، پیار سے دیتے رہتے ہیں، بچے کو کنونس کرنے کے لیے، بچے کو سمجھانے کے لیے. ہاں، ماں جو ہے وہ بچے کو سمجھاتی ہے، پیار سے جواب دیتی ہے، اس کو گلے سے لگاتی ہے. جب وہ روتا ہے ماں تڑپ جاتی ہے، اٹھاتی ہے، پیار کرتی ہے. اور کبھی کبھی ماں چڑ بھی جاتی ہے، سپوز کہ بچہ بہت رو رہا ہے، بہت اریٹیٹ کر رہا ہے، مان نہیں رہا ہے، کسی چیز کی ضد کر رہا ہے، تو ماں 2 چماٹ بھی لگا دیتی ہے بچے کو، مگر اس کو کہتی ساتھ یہ بھی ہے وہ کہ جو ہے نا اس طرح پیار سے نہیں مان رہا تو مار کے مانا جائے، مگر پھر بھی وہ اسے گلے لگا لیتی ہے. اور بچہ اگر زمین پہ رو رہا ہو، گڑ گڑا رہا ہو، رو رہا ہو، تو وہ جب ماں کی گود میں آتا ہے تو وہ چپ ہو جاتا ہے. آپ یہ سوچئے، جب بچہ کھانا کھاتا ہے، ماں اسے دیکھتی ہے، باپ اسے دیکھتا ہے، تو ماں باپ خوش ہوتے ہیں کہ اولاد کھانا کھا رہی ہے، ان کو سکون ملتا ہے. کھانا بچہ کھاتا ہے اور پیٹ ماں کا بھر جاتا ہے.
باپ کا بھر جاتا ہے. تو ماں باپ کا یہ مقام ہے. میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پلیز پلیز جو شادی شدہ لوگ ہیں اور ایون ان میرڈ ہیں گھر میں، ماؤں کی باپ کی عزت کریں. یہ چھوٹا سا اور بہت ہی بڑا دیکھا جائے تو میسج ہے کہ پلیز اپنے ماں باپ کی عزت کریں، کیونکہ دنیا میں آپ کو تمام رشتے مل جائیں گے، ماں باپ اگر ایک دفعہ چلے جائیں تو وہ واپس نہیں آتے. تو پلیز اینڈ پلیز اپنے ماں باپ کی عزت کریں، ان کو خوشیاں دیں، ان کو پیار دیں، اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں اور سب کو دعاؤں میں یاد رکھیں. چلیں اللہ حافظ، پھر ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں.